سورہ آل عمران کا خلاصہ پانچ باتیں، اول توحید، ثانیاً رسالت، ثالثاً آخرت، رابعاً ایمان بصداقت الکتاب جو صداقت رسول کو مستلزم ہے، اور قبائح اہل الکتاب، ضم قبائح اہل الکتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وانتم تعلمون لم تحاجون في ابراهيم فاتوا بالتوراة فتحكم تفصيلات. سورہ آل عمران ممتاز ہے اس میں کہ جس مجاہد کی تربیت بقرہ میں اوصاف عشرہ پانچ اعتقادی پانچ عملی سے کی گئی، اس مجاہد کو بالفعل بدر احد میں دکھایا گیا، کامیاب و کامران نظر آیا. جس طرح سورہ بقرہ ممتاز تھی کہ اس میں مجاہد عسکری اور فوجی کی اعلیٰ ترین تربیت اور تدبیر منزل کے قواعد منتظمہ اور السیاست المدنیہ اور تہذیب الاخلاق موجود تھی، اس طرح سورۃ النساء کا حاصل ان لوگوں کا جاننا ہے جو دین پر خود عمل کر سکتے ہیں، اور یہ ستاون آیات میں ہے، اور ان لوگوں کا بھی پہچاننا ہے جن کے لیے حاکم، فرمان روا، سربراہ مملکت اور خلیفہ عدل کی ضرورت ہے، اور وہ 75 آیات میں ہے. ان لوگوں کو بھی پہچاننا ہے جو جس مرتبے اور قدر کا ہے، یہ سورت کے اخیر میں ہے. سورہ نساء ممتاز ہے کہ یہ مصدر ہے عام خطاب سے، یا ایها الناس، اور سورہ نساء ممتاز ہے کہ جس خلق آدم کا ذکر بقرہ میں ہوا اور جس عجائب خلائق کا تذکرہ سورت آل عمران میں ہوا، ان کے اصل الاصل کی تخلیق کی طرف پھر عود کیا گیا ہے. سورہ نساء ممتاز ہے کہ اس سورت کے اندر دلائل عقلی، نقلی، وحی تینوں موجود ہے، جیسے آل عمران کے اندر شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو دلیل وحی، والملائکت و اولو العلم دلیل نقل، قائمًا بالقسط دلیل عقل. ایک ہی آیت میں تینوں ادلہ جمع فرمائی گئی. اس طرح سورۃ النساء کے اندر عقلی، نقلی، وحی تینوں ادلہ کا میزان موجود ہے، اور سورت بالتفصیل انعمت علیہم کی تفسیر ہے، اور سورت میں روئے سخن خدائی نعمت و احسانات کی طرف ہے، احکام اور عوامر و نواہی کے رنگ میں، اور سورت میں تقدیم اور تلعین اور تقبیح کم ہے، اور تنعیم اور تشکیل بہت زیادہ ہے، اور تشجیع مفصل پائی جاتی ہے. یا ایها الناس اتقوا ربکم، سورت کے اخیر میں کہا یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، صبر سیکھو، صبر سکھاؤ اور جڑ کے رہو نمازوں سے، اور اسلامی فوج اور فوج کی اعلیٰ تعلیم و تربیت سے. اس سورت میں اس کا ماحول پیش کیا گیا کہ صبر کن امور میں کرنا ہے، یتیم کے مال کے بارے میں احتیاط کرو، جن چیزوں کے تم مستحق نہیں ہو خامخا اس میں نہ پڑو، شادیوں تک کی پابندی بتائی کہ ایک وقت میں زیادہ سے زیادہ 4 بیویاں رکھ سکتے، اور اس سلسلے میں خاصی تفصیل کر دی گئی ہے.